انسانیت پہ دائمی رحمت ہے آپ کی، انسانیت پہ دائمی رحمت ہے آپ کی، ہر شخص کو ہر وقت ضرورت ہے آپ کی، ہر شخص کو ہر وقت ضرورت ہے آپ کی، کیسے نہ پائے فیض تیرا کعب اکرما، کیسے نہ پائے فیض تیرا کعب اکرما، کیسے نہ پائے فیض تیرا کعب اکرما، خاطی کو بخش دے تو عادت ہے آپ کی، خاطی کو بخش دینا تو عادت ہے آپ کی، کن سر کشوں کو موم کیا حسین کھل سے، کن سر کشوں کو موم کیا حسین خلق سے، کن سر کشوں کو موم کیا حسین کرامت ہے آپ کی، اے فخر دو جہاں یہ کرامت ہے آپ کی، کیسے کروں میں شکر تیرا رب ذوالجلال، کیسے کروں میں شکر تیرا رب ذوالجلال، کیسے کروں میں شکر تیرا رب ذوالجلال، بعثت رسول کی منت ہے آپ کی، بعثت رسول کی بڑی منت ہے آپ کی، ہے آج پھر انسانیت گرداب علم میں، ہے آج